بھٹو شہید جو لا کالج ہے ان کے طلباء کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور عمومی طور پر تمام سندھی قوم کے نوجوانوں اور پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں آج کے ثقافتی دن کے حوالے سے. اور میں سمجھتا ہوں کہ خاص کر طلباء کے لیے یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ وہ اپنی ثقافت کا اور اپنی ثقافتی اقدار کا جائزہ لیں اور اس میں جو فرسودہ اور پسماندہ روایات ہیں اس کے خاتمے میں اپنا کردار ادا کریں اور مزید اپنی ثقافت کو ابھارنے میں، اس کو نکھارنے میں اپنا جو ایک علمی رول ہے وہ ادا کریں.